غصہ بہت آتا ہے، شوہر بات کرتا ہے غصہ آ جاتا ہے، استغفار پڑھا کرو، لا حول پڑھا کرو، یہ بری بات ہے۔ جنابت کی حالت میں ایک عورت یعنی ناپاک ہے، وہ کھانا پکا سکتی ہے، ہاں پکا سکتی ہے، مجبوری ہو چاہے نہ بھی ہو، لیکن افضل یہی ہوتا ہے کہ جنابت سے پاک ہونا مرد ہو یا عورت اس کے ہاتھ میں ہے۔ میاں بیوی بھی لے جنابت تو فوراً جا کے حمام میں غسل کر لیں، 10 منٹ لگیں گے، یہ کیا ہے کہ وہ کچن میں جا کے کھانا پکاتی پھر ہے۔ حیض سے پاک ہونا اس کے ہاتھ میں نہیں ہے، اس کی تو ایک مدت ہے نا، 3 دن یا 7 دن یا 8 دن یا 10 دن، جنابت سے تو آپ فوراً پاک ہو سکتے ہیں، لیکن نہ بھی ہو تو پکا سکتی ہے، لیکن نہیں پکانا چاہیے۔ دیکھو نا ہم بزرگوں کی تاریخیں پڑھیں نا، تو پہلے جو اللہ والی عورتیں تھیں نا جی، وہ تو اپنے بچوں کو دودھ بھی نہیں پلاتی تھیں جب تک وضو نہ کریں، اس لیے پھر ان کے بچے بھی علماء بنے، مجتہد بنے، محدث بنے، فقیہ بنے، اور آپ نے جنابت کے بعد کھانے پکا پکا کے کھلائے ہیں تو انشاءاللہ وہ بھی فلم ایکٹر بنیں گے۔